نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد وقال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما محترم حاضرین تمام تعریفوں کے لائق اللہ تعالی ہے جو کائنات کا خالق و مالک ہے عبادتیں اسی کے لیے بجا اور درست ہیں سب سے اچھی بات اللہ کی بات قرآن مجید ہے اور سب سے بہتر راستہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے دین میں نئی چیز بدعت ہے بدعت گمراہی ہے اور گمراہوں کا انجام جہنم ہے محترم حضرین انشاءاللہ آج کے خطبے میں ہم یہ سننے کی کوشش کریں گے کہ توحید کی رحمتیں کیا کیا ہیں توحید کی برکتیں کیا کیا ہیں توحید کے فوائد کیا کیا ہیں ہم دیکھیں گے کہ اللہ تعالی جتنی نیکیاں بتایا ہے ان نیکیوں میں سر فہرست جو نیکی ہے وہ توحید ہے اور اگر ہم برائیوں کو دیکھیں گے سر فہرست جو برائی ہے وہ شرک ہے تمام انبیاء کی یہی دعوت رہی کہ لوگوں توحید اختیار کرو اور شرک سے دور رہو اور اس کے بے شمار فائدے توحید کے اللہ تعالی توحید ایمان اور کلمہ طیبہ اور کلمہ توحید کی مثال دیا ہے اللہ تعالی فرماتا ہے الم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمه طيبه كشجره طيبه اصلها ثابت وفرعها في السماء اللہ تعالی مثال بیان کرتا ہے الم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمه طيبه كشجره طيبه اصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي اكلها كل حين باذن ربها ويضرب الله الامثال للناس لعلهم يتذكرون کیا تم نے نہیں دیکھا اللہ تعالی کلمہ طیبہ کی مثال کیسی عمدہ پیش کر رہا ہے اللہ تعالی اس کی مثال پیش کرتا ہے کہ کشجرت طیبت اس عمدہ درخت کے مانند ہے کلمہ طیبہ کی مثال سأصلها ثابت
uski jadein zameen mein mazboot hain, wa far'uha fi samaa, aur uski shaakhein aasmanon mein hain, wa yazribullahu al-amsala lin-naasi la'allahum yatazakkaroon. Allah Ta'ala aisi misalein logon ke samne bayan karta hai taaki wo nasihat hasil kare. Iske andar kalima-e-tayyiba ki misal, kalima-e-tayyiba ایمان کو کہتے ہیں, کلمہ طیبہ عقیدہ توحید کو کہتے ہیں, کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کو کہتے ہیں. یہ کلمہ طیبہ ہے, اس کی مثال اللہ تعالیٰ ایک عمدہ درخت سے دیا جس کی جڑیں زمین میں مضبوط ہیں. تو مطلب یہ ہوا کہ ایک مومن, ایک صاحب ایمان ہمیشہ مضبوط ہوتا ہے, حالات اس کو بگاڑتے نہیں, حالات سے وہ کمزور نہیں ہوتا, حالات سے وہ خوف نہیں کھاتا, حالات سے وہ ڈرتا نہیں. جیسے ایک مضبوط درخت جس کی جڑیں زمین میں مضبوطی کے ساتھ گڑی ہوئی ہیں, اسے ہواؤں کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی. وہ درخت ہواؤں سے کبھی تزلزل نہیں کھاتا, اس کے اندر کمزوری پیدا نہیں ہوتی. وہ فرعها فی السماء, اور اس کی شاخیں آسمانوں میں ہیں, اس کی شاخیں آسمانوں میں ہیں. تؤتی اکلہا کل حین باذن ربها, وہ درخت اپنے رب کے حکم سے ہر وقت پھل دیتا ہے. سردی کا موسم ہو, گرمی کا موسم ہو, ہر گھڑی ہر آن وہ درخت پھل دیتا رہتا ہے. اللہ تعالی یہ بتا کر ایک مومن کی مثال کو واضح کیا, ایک مومن سے ہمیشہ نیکیاں سرزد ہوتی رہتی ہیں, چاہے گرمی کا موسم ہو, چاہے سردی کا موسم ہو, ہر آن ہر لمحہ ہر گھڑی ایک مومن سے نیکیاں ہوتی رہتی ہیں اور وہ آسمانوں پر پہنچائی جاتی رہتی ہیں. ایک مومن کی مثال, کلمہ طیبہ کا اقرار کرنے والے کی مثال اللہ تعالیٰ اس مضبوط درخت سے دیا جس کی جڑیں زمین میں مضبوط ہیں, اس کی شاخیں آسمانوں میں ہیں, اور ہر آن ہر گھڑی وہ روز وہ پھل دیتا رہتا ہے. اللہ نے فرمایا وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. اللہ تعالیٰ ایسی مثالیں لوگوں کے سامنے بیان کرتا ہے تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں. یہ کلمہ طیبہ ہے. ایک بات یاد رکھیے, کلمہ طیبہ کے اندر وہ مضبوطی ہے. اسی واسطے احادیث کو آپ دیکھیں, قرآن مجید کو آپ پڑھیں, مومن خوف نہیں کھاتا, مومن حالات سے کمپرومائز نہیں کرتا, سمجھوتا نہیں کرتا, اس لیے کہ مضبوط دین کو تھامے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لها واللہ سمیع علیم. دین میں زبردستی نہیں ہے, کسی کو آپ مجبور نہیں کر سکتے کہ تم دین اسلام قبول کرنا ہی ہے, تم کو یہ مجبور نہیں کر سکتے. قد تبین الرشد من الغی, گمراہی ہدایت سے نمایاں الگ اور واضح ہو چکی ہے. فمن یکفر بالطاغوت, جو طاغوت کا انکار کیا. طاغوت کا انکار کیا ہے؟ اللہ کے علاوہ جتنے باطل معبودان ہیں ان تمام کا انکار کرنا. فمن یکفر بالطاغوت, جو طاغوت کا انکار کیا. طاغوت کا انکار کیسے ہوتا ہے؟ لا الہ, کوئی معبود نہیں. لا الہ, کوئی معبود نہیں, یہ طاغوت کا انکار ہے. وہ یؤمن باللہ, اور اللہ پہ ایمان لایا. الا اللہ, لا الہ کے بعد الا اللہ, اللہ پر ایمان لایا. فقد استمسک بالعروۃ الوثقی, اس نے مضبوط کڑے کو پوری طاقت و قوت کے ساتھ تھام لیا. لن فسام لہا, جو کڑا اتنا مضبوط ہو اب وہ ٹوٹنے والا نہیں ہے. ایسے کڑے کو وہ پوری طاقت و قوت کے ساتھ مضبوط پکڑ لیا. واللہ سمیع علیم, اور اللہ تعالیٰ سننے والا اور اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے. تو دنیا کے اندر ایسے آدمی کو ثابت قدمی نصیب ہوئی,
ثابت قدمی کیسے جو تاغوت کا انکار کیا، اللہ پہ ایمان لایا، عقیدہ توحید کو اپنی زندگی میں لاگو کیا، مضبوط کڑے کو وہ پکڑا ہے، اب تزلزل اس کی زندگی میں آنے والا نہیں ہے۔ حالات کو دیکھ کے مرتد ہونا، حالات کو دیکھ کے سمجھوتا کرنا، یہ اس کے ہاتھ سے اب نہیں ہو سکتا۔ تو معلوم یہ ہوا کہ عقیدہ توحید جس کی زندگی میں آ گئی، اللہ تعالیٰ اس کو ثابت قدم رکھتا ہے دنیا میں، صرف دنیا میں نہیں آخرت میں بھی ثابت قدم رکھتا ہے، قبر میں بھی ثابت قدم رکھتا ہے۔ چنانچہ ایک حدیث بخاری کتاب الجنائز کی ہے، عن البراء بن عازب رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اقعد المؤمن فی قبره اتیا ثم شہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ فذلك قوله یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الاخرہ۔ اخرجہ البخاری فی کتاب الجنائز باب ما جاء فی عذاب القبر۔ یہ حدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتاب الجنائز میں لاتے ہیں اور باب باندھتے ہیں کہ یہ باب عذاب قبر سے تعلق رکھنے والا باب ہے۔ آپ نے کیا فرمایا، اذا اقعد المؤمن فی قبره، مومن بندہ جب مرتا ہے اسے قبر میں دفن کر دیا جاتا ہے، دفن کرنے کے بعد کے حالات کیا ہیں، اذا اقعد المؤمن فی قبره، مومن کو اس کی قبر میں جب بٹھایا جاتا ہے، اتیا اب فرشتے آتے ہیں اور سوال کرتے ہیں، ان سوالات میں توحید کا جب سوال ہوگا وہ اس بات کی گواہی دیتا ہے اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، وہاں پر یہ توحید کے سوال پہ جواب دیتا ہے کہ لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فذلک قوله، اسی تعلق سے اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت، کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو ثابت قدم رکھتا ہے اس قول کے ذریعے سے۔ وہ کون سا قول؟ لا الہ الا اللہ کا قول، اس پر جس نے اس کا اقرار کیا اور اسی کے مطابق اپنی زندگی کو گزارا، قبر کے اندر بھی اس کو ثابت قدمی نصیب ہوئی۔ اذا اقعد المؤمن فی قبره، مومن کو قبر میں جب بٹھایا جاتا ہے، معلوم یہ ہوا کہ سوال و جواب جب ہوگا تو اس کو پہلے بٹھایا جاتا ہے، بٹھا کے سوال و جواب ہوتا ہے۔ اذا اقعد المؤمن فی قبره، تو اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں بھی ثابت قدمی دیتا ہے اور آخرت میں بھی ثابت قدمی دیتا ہے۔ عقیدہ توحید کا ایک عظیم فائدہ، بہت بڑا فائدہ یہ ہے، اللہ تعالیٰ زندگیوں کے اندر چین دیتا ہے، امن دیتا ہے، سکون دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئك لهم الامن وهم مهتدون، اور جو لوگ ایمان لائے، ولم يلبسوا ایمانهم بظلم، ایمان کے ساتھ شرک کو مخلوط نہیں کیا، ایمان والے تو ہیں لیکن مقبروں کے چکر لگاتے ہیں، مقبروں پہ چادریں چڑھاتے ہیں، صحت مانگتے ہیں، اولاد مانگتے ہیں اور شرکیہ کام کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے نہیں۔ الذین آمنوا، جو ایمان لائے، ولم يلبسوا ایمانهم بظلم، اپنے ایمان کے ساتھ توحید کو شامل نہیں کیا، اپنے ایمان کے ساتھ شرک کو شامل نہیں کیا، شرک کو مخلوط نہیں کیا، اولئک لهم الامن۔ یاد رکھو، یہ توحید پرست، یہ موحدین ایسے لوگ ہیں، ان کی زندگیوں میں سکون رہے گا، ان کو چین ملے گا، ان کو راحتیں ملیں گی، ان کی زندگی میں بے چینی نہیں آئے گی، ان کی زندگی میں بے چینی نہیں آئے گی۔ یہ کون فرمایا؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا، اور امن سکون تو آ گیا۔ سب سے بڑی بات، ہر آدمی کی تمنا ہوتی ہے
اللہ تعالیٰ میرے گناہوں کو معاف کرے، مغفرت کرے، یہ ہر آدمی کی تمنا ہوتی ہے، یہ خواہش ہوتی ہے. لیکن یاد رکھیے، یاد رکھیے، توحید وہ نعمت ہے، توحید وہ نعمت ہے. اللہ تعالیٰ توحید پرست کے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ قادر ہے ہر چیز پر. ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز پہ قادر ہے. فعال لما یرید، وہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یبن آدم انک ما دعوتنی ورجوتنی غفرت لک علی ما کان فیک ولا ابالی، یبن آدم لو بلغت ذنوبک عنان السماء ثم استغفرتنی غفرت لک ولا ابالی، یبن آدم انک لو اتیتنی بقراب الارض خطایا ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا لَأَتَيْتُكَ بِقُرَابِهَا مَغْفِرَةً أَخْرَجَهُ الترمذی فی کتاب الدعوات. یہ حدیث ترمذی کتاب الدعوات کے اندر موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالی فرماتا ہے، اللہ کیا فرماتا ہے، یبن آدم، اے ابن آدم، یبن آدم، اے ابن آدم، انک ما دعوتنی ورجوتنی غفرت لک علی ما کان فیک ولا ابالی. اے ابن آدم، جب تک تو مجھ سے دعا کرتا رہے گا، جب تک تو مجھے پکارتا رہے گا، وہ رجوتنی اور مجھ سے امیدیں وابستہ رکھتا رہے گا. امید کس سے؟ اللہ سے. دعا کس سے؟ اللہ سے. اے ابن آدم، جب تک تو مجھے پکارتا رہے گا اور مجھ سے امیدیں وابستہ رکھے گا، غفرت لک علی ما کان فیک ولا ابالی، میں برابر تیرے گناہوں کو معاف کرتا رہوں گا. علی ما کان فیک، چاہے تو جس درجے میں بھی ہو، ولا ابالی، مجھے کوئی پرواہ نہیں. مجھے کس کی پرواہ ہے؟ مجھے کس کی پرواہ ہے؟ اللہ کو کس کی پرواہ ہے؟ اللہ کو کس کا ڈر ہے؟ اللہ تعالیٰ اعلان کر دیا، مجھے کوئی پرواہ نہیں، میں گناہوں کو معاف کرتا رہوں گا. یبن آدم، اے ابن آدم، لو بلغت ذنوبک عنان السماء ثم استغفرتنی غفرت لک ولا ابالی، اگر تیرے گناہ آسمانوں تک پہنچ جائے، عنان السماء، اگر تیرے گناہ آسمانوں تک پہنچ جائے. بعض مفسرین نے انان السماء کا معنی بادلوں سے کیا ہے، آسمانوں تک پہنچ جائیں یا بادلوں تک پہنچ جائیں. ثم استغفرتنی غفرت لک ولا ابالی، اور تو مغفرت طلب کرے، استغفار کرے، میں تیرے گناہوں کو معاف کر دوں گا اور مجھے کوئی اس کی پرواہ نہیں ہے. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا، یبن آدم، اے ابن آدم، لو اتیتنی بقراب الارض خطایا، اگر تو میرے پاس زمین کے برابر بھی گناہوں کو لائے. زمین کتنی بڑی ہے، زمین کے برابر بھی تو گناہوں کو لائے. ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا، اور اس حال میں مجھ سے آ کر ملے کہ تو میرے ساتھ شرک نہیں کیا ہے، تو میرے ساتھ شرک نہیں کیا ہے. لَأَتَيْتُكَ بِقُرَابِهَا مَغْفِرَةً، میں زمین بھر مغفرت تیرے اوپر نشاور کروں گا. دیکھ رہے ہیں توحید کی برکت، شرک کی مذمت اور اس کی قناعت. اگر شرک کے بغیر توحید پرستی کے عالم میں زمین کے برابر بھی کوئی گناہ کر کر اللہ کے پاس لائے، اللہ تعالیٰ زمین بھر مغفرت اس کے اوپر نچھاور کرے گا. یہ توحید کی برکت ہے، یہ توحید کی برکت ہے. اور مسند احمد کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
معاذ رضی اللہ عنہ راوی یہ حدیث ہیں، ما من نفس تموت وهي تشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله يرجع ذلك الى قلب موقن الا غفر الله لها. جو بھی نفس، جو بھی آدمی مرتا ہے، جو بھی آدمی مرتا ہے اور وہ سچے دل کے ساتھ اس بات کی گواہی دیا ہوگا کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول اور اس کے بندے ہیں، الا غفر اللہ لہا، اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کر دیتا ہے. یہ کلمہ توحید کی نعمتوں اور اس کی برکتوں میں سے یہ ایک بڑی برکت ہے، اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کا اعلان کیا ہے. مغفرت کے بعد جنت، مغفرت کے بعد جنت، اللہ تعالیٰ اس کا بھی اعلان کیا ہے. چنانچہ ابو ذر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، ابو ذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اتانی آتم من ربی فاخبرنی او قال فبشرنی من مات من امتی لا يشرك باللہ شیئا دخل الجنة فقلت وان زنا وان سرق فقال وان زنا وان سرق. اخرجه البخاری فی کتاب الجنائز باب من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اتانی آتم من ربی، میرے رب کی جانب سے ایک آنے والے نے میرے پاس آیا، اس بات کی خبر دی، یا یوں کہا کہ اس بات کی خوشخبری دی. کیا خوشخبری دی؟ من مات من امتی، میری امت میں سے جو بھی انسان مرتا ہے، لا یشرک باللہ شیئا، زندگی میں وہ شرک نہیں کیا، توحید پہ رہا، توحید پہ رہا، توحید، صرف اللہ کو معبود مانا، تمام حاجتیں اللہ کے سامنے رکھا، اپنی فریادیں اللہ کے حوالے کیا، توکل اللہ پہ کیا، سجدے اللہ کے لیے، رکوع اللہ کے لیے، قیام اللہ کے لیے، قربانی اللہ کے لیے، ڈر اللہ کے لیے، نظر اللہ کے لیے، جملہ عبادتیں اللہ تعالی کے لیے کیا، اور اس حال میں اس کی موت ہوتی ہے، اس حال میں اس کی موت ہوتی ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دخل الجنتا، کیا اس میں بھی کوئی شک ہے؟ وہ آدمی جنت میں داخل ہوا، وہ آدمی جنت میں داخل ہوا. یہ سن کر ابو ذر رضی اللہ عنہ کو تعجب ہوا، تعجب ہوا. انہوں نے پوچھا، فقلت، میں نے کہا، وان زنا وان سرق، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اگر وہ زنا کیا، چوری کیا تب بھی؟ آپ نے فرمایا، وان زنا وان سرق، ہاں زنا کیا، چوری کیا تب بھی. ہم نے اہل جنت کے درجات کو سنا، اہل جنت کے درجات کو سنا، گناہوں کی سزا تو اللہ تعالیٰ دے گا لیکن بعد میں جنت میں داخل کرے گا، یا یہ کہ گناہوں سے زیادہ نیکیاں ہیں تو اللہ تعالیٰ یوں بھی معاف کر سکتا ہے اور جنت میں بھیج سکتا ہے. یہ روایت کہاں ہے؟ بخاری کتاب الجنائز، اور امام بخاری رحمت اللہ علیہ حدیث پاک پر باب باندھتے ہیں، باب من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ، جس کا آخری کلام لا الہ الا اللہ. دیکھیے یہ ایسی عظیم چیز ہے، اللہ تعالی بھلائیاں دیتا ہے، خیر اتارتا ہے، بھلائیاں نچھاور کرتا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِزُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ يُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ مِن رَّحْمَتِهِ وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. اللہ فرماتا ہے، اگر اللہ تم کو نقصان پہنچانا چاہے تو اسے کوئی نہیں ٹال سکتا سوائے اللہ کے، اور اللہ تمہیں خیر پہنچانا چاہے اس خیر کو کوئی پھیر نہیں سکتا. اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں سے جس پر چاہے خیر نچھاور کرتا ہے، یعنی جس پر چاہے خیر نچھاور کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کس پہ نچھاور کرتا ہے خیر؟ موحدین پر نچھاور کرتا ہے، خیر موحدین کو ملتی ہے. فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ،
وخیر الحدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. خیر کہاں ہے؟ کتاب اللہ میں ہے. خیر کہاں ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور آپ کے اسوے اور آپ کے نمونے میں ہے. یہ بات آپ ہر جمعہ میں پہلے بتاتے تھے. یہ خیر ہے. اور اللہ تعالی کی رحمت کو دیکھیے. توحید پر جس کی زندگی گزرتی ہے جنت جہنم, اس پر جہنم حرام ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مسلم کتاب الایمان کی حدیث ہے, من شہد اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ حرم اللہ علیہ النار, اخرجہ مسلم فی کتاب الایمان. جو آدمی اللہ کے ایک ہونے کی گواہی دیا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے کی گواہی دیا, حرم اللہ علیہ النار, اللہ تعالیٰ اس پر جہنم کو حرام کر دیا. جہنم میں وہ آدمی داخل نہیں ہوگا. کیوں؟ توحید کو اختیار کیا اور زندگی توحید پہ گزارا, شرک کے قریب نہیں گیا, شرک کی طرف مائل نہیں ہوا. اللہ تعالیٰ ایسے آدمی پر جہنم کو حرام کیا. اور دیکھیے ایک سب سے اہم بات کہ اللہ تعالی عذاب ہٹا لیتا ہے. کوئی عذاب آنے والا ہے, اللہ تعالی عذاب ہٹا لیتا ہے. سورہ یونس کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا, فلولا کانت قرية آمنت فنفعها ایمانها الا قوم یونس لما آمنوا کشفنا عنهم عذاب الخزی فی الحیات الدنیا ومتعناهم الى حین. اللہ تعالی نے فرمایا, جو بستیاں والے, جن بستیوں والوں پر اللہ کا عذاب آیا, اس کے پس منظر میں اللہ تعالی نے کہا, فلولا کانت قرية آمنت فنفعها ایمانها الا قوم یونس. ارے یہ بستیاں والے ایسے ایمان کیوں نہیں لائے جیسے ایمان لانے سے ان کا ایمان ان کو فائدہ پہنچا تھا. الا قوم یونس, سوائے قوم یونس کے. قوم یونس, یونس علیہ الصلوۃ والسلام دعوت و تبلیغ کیا اپنی قوم کو, جب ان کی قوم ان کی دعوت و تبلیغ سے متاثر نہیں ہوئی تو یہ پریشان ہوئے, بیزار ہوئے, ان کے سامنے برملا اعلان کر دیا کہ دیکھو فلاں دن فلاں گھڑی میں تم پر اللہ کا عذاب آنے والا ہے. چنانچہ جب ان لوگوں نے اس دن اللہ کے عذاب کی نشانیوں کو دیکھ لیا, آثار عذاب کو دیکھ لیا, بیوی بچوں یہاں تک کہ اپنے جانوروں تک کو لے کر ایک میدان میں چلے گئے, اللہ کے سامنے گریہ زاری کرنے لگے, رونے لگے, گڑ گڑانے لگے, توبہ و استغفار کرنے لگے, اللہ تعالیٰ ان پہ ترس کھایا, ان کے ایمان کو قبول کر لیا اور اللہ تعالیٰ عذاب کو ہٹا لیا. ایمان کی وجہ, ایمان کسے کہتے ہیں؟ یہ نام نہاد مومنین کو نہیں. ایک طرف توحید کا اقرار کریں اور دوسری طرف شرک کے سارے کارنامے انجام دیں. ایمان, فنفعها ایمانها, ان کا ایمان ان کو نفع پہنچائے, ایمان سے فائدہ ہو, ایسے ایمان کو ایمان کہتے ہیں. اس کے بعد اللہ تعالی نے فرمایا, یہ یونس کی قوم جیسے ایمان لائی ان کا ایمان ان کو فائدہ پہنچا دیا, ایسا یہ دیگر بستیوں والے جن کے اوپر عذاب آ گیا, یہ ایمان کیوں نہیں لائے, ایمان کا فائدہ کیوں نہیں اٹھائے؟ اللہ نے فرمایا, لما آمنو, یہ قوم یونس جب ایمان لائی, کشفنا عنہم عذاب الخزی فی الحیات الدنیا, دنیا کی زندگی میں جو رسوا کن عذاب ان کے اوپر آنے والا تھا اس عذاب کو ہم نے ٹال دیا. توحید سے اللہ تعالی کا عذاب ہٹ جاتا ہے, اللہ کے عذاب سے آدمی محفوظ ہو جاتا ہے. اور یہی کامیابی ہے, یہی اصل میں کامیابی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صفا کی پہاڑی پہ کھڑے ہوئے, لوگوں کو شرک سے ڈرایا, توحید کی صدا کو بلند کیا. آپ نے کیا فرمایا؟ یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. اے ایمان والو, لا الہ الا اللہ بولو, تفلحوا, کامیاب ہو جاؤ گے. فلاح آخرت کی کامیابی کو کہتے ہیں. فلاح
آخرت کی کامیابی کو کہتے ہیں. قد افلح المؤمنون, وہ مومن کامیاب ہو گئے, وہ آخرت کی کامیابی ہے. حیا علی الفلاح, کامیابی کی طرف آؤ, آخرت کی کامیابی ہے. قولوا یا ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, اے لوگو لا الہ الا اللہ بولو, آخرت کی کامیابی تم کو مل جائے گی. دیکھیے یہ توحید کی برکتیں ہیں, یہ توحید کے ثمرات ہیں. میں آخر میں دو باتیں بول کر اپنی بات کو ختم کروں گا, دو حدیثیں بتا کر. کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے لوگ کھڑے ہوں گے, محشر میں کھڑے ہوں گے, تو ہر ایک جو دنیا میں کیا دیکھے گا وہاں. فمن یعمل مثقال ذرۃ, چاہے وہ ذرہ برابر خیر کیا ہو دیکھ لے گا, ذرہ برابر شر کیا ہو دیکھ لے گا. بعض لوگ پریشان ہوں گے اپنے گناہوں کی وجہ سے, بعض لوگ نہیں اکثر لوگ پریشان ہوں گے, اور امت محمدیہ کو تو ایک امید ضرور ہوگی کہ نبی کی شفاعت مجھے ملے. ضرور یہ طرف اس کے اندر ہوگی, یہ لالچ ہوگی, یہ خواہش, یہ امید اللہ کے نبی کی شفاعت مجھے ہو. یہ شفاعت ایک بڑی عظیم نعمت ہے, یہ اس وقت کی نعمت ہے جب عمل کرنے کا وقت نہیں ہے, عمل کر کے نیکیاں کمانے کا وقت نہیں ہے, بس عمل کی زندگی ختم ہو گئی, اب دار الجزا میں پہنچ گئے, بدلہ لینے کے عالم میں پہنچ گئے. اب ایسے میں کیا کام آ سکتی ہے, بس جو کیا اس کا بدلہ, جو چیز باقی ہے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور اللہ کی رحمت. شفاعت کے تعلق سے دو حدیثیں میں آپ کے سامنے بیان کروں گا. سب سے پہلے حدیث بخاری کی ہے, بخاری کتاب العلم کی ہے. روایت دیکھیے, عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ انہ قال قیل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامت, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لقد ظننت یا ابا ہریرہ اللہ یسألنی عن ھذا الحدیث احد اول منک لما رأيت من حرصك على الحديث, قال أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة, أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه أو نفسه. أخرجه البخاري في كتاب العلم باب الحرص في الحديث. امام بخاری رحمت اللہ علیہ یہ حدیث پاک کو کتاب العلم میں لا کر باب باندھتے ہیں کہ حدیث کے حاصل کرنے میں حرص کرو, حدیث کے حاصل کرنے میں حرص اور لالچ رکھو, اس لیے کہ حدیث کے اندر ذخائر ہیں, حدیث کے اندر خزانے ہیں, علم کے خزانے حدیث کے اندر ہیں, دین کا خزانہ حدیث کے اندر ہے, قرآن کے اندر ہے. باب الحرص علی الحدیث, حدیث کے حاصل کرنے کے حرص میں یہ باب ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ, قیامت کے دن آپ شفاعت کریں گے یہ بات معلوم ہے, لیکن وہ کون سب سے زیادہ خوش نصیب لوگ ہوں گے, وہ کون خوش نصیب لوگ ہیں جن کو آپ کی شفاعت ملے گی کل روز قیامت. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لقد جننت یا ابا ہریرہ اللہ یسألنی عن ھذا الحدیث احد اول منک, اے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ مجھے گمان تھا, مجھے اس بات کا خیال تھا کہ اس حدیث کے بارے میں تم سے پہلے کوئی اور نہیں پوچھے گا, یعنی یہ سوال سب سے پہلے تم ہی کریں گے, مجھے اس کا خیال تھا. کیسے خیال آیا مجھے ایسے آیا
لما رأيت من حرصك على الحديث، حدیث کے حاصل کرنے میں جو تمہاری حرص ہے، جو تمہاری لالچ ہے، اس کو دیکھ کر مجھے یہ خیال آیا کہ ایسا سوال سب سے پہلے تم ہی کریں گے. اس کے بعد آپ نے فرمایا قال، اس کے بعد آپ نے ان کا جواب دیا اسعد الناس بشفاعتی یوم القیامت من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه او نفسه. جو لا الہ الا اللہ اپنے دل کے اخلاص کے ساتھ پڑھا ہو، دل کا اخلاص کسے کہتے ہیں، جیسے پڑھا ویسے اس کے اوپر عمل کیا، جس کی زندگی اقرار اور عمل پہ گزری توحید کے، وہ سب سے زیادہ میری شفاعت کا مستحق ہوگا کل قیامت کے دن. تو معلوم کیا ہوا؟ معلوم کیا ہوا؟ شفاعت اس دن موحدین کو ملے گی، مشرکین کو نہیں. موحدین کو ملے گی، مشرکین کو نہیں. چنانچہ مسلم کے اندر ایک اور روایت ہے، یہ روایت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے ہے، روایت بڑی پیاری ہے، مسلم کتاب الایمان کی حدیث ہے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکل نبی دعوۃ مستجابۃ فتعجل کل نبی دعوته وانی اختبعت دعوتی شفاعۃ لامتی یوم القیامۃ فہی نائلۃ ان شاء اللہ من مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا اخرجہ مسلم فی کتاب الایمان. یہ حدیث مسلم کتاب الایمان کے اندر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لکل نبی دعوت مستجابت، ہر نبی کے لیے ایک مستجاب دعا دیا اللہ نے، یعنی ہر نبی کے لیے ایک دعا دیا، وہ دعا اگر وہ کرے تو قبول ہو جائے، یعنی پورا اعتماد اور پوری ضمانت کے ساتھ یہ دعا کرے تو وہ دعا قبول ہو جائے گی. لکل نبی دعوت مستجابت، ہر نبی کے لیے ایک مستجاب دعا اللہ تعالی نے دیا. فتعجل کل نبی دعوتہ، ہر نبی اس دعا کے کرنے میں جلدی سے کام لے لیا، ہر نبی اس دعا کو استعمال کر لیے دنیا میں. وَإِنِّ اخْتَبَعْتُ دَعْوَتِي شَفَاعَةً لِأُمَّتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور میں اس دعا کو چھپا کے رکھا ہوں. اختبا کا معنی کوئی چیز کسی کور میں ڈال کے محفوظ کر دیا جاتا ہے، اس کو بالکل حفاظت سے رکھا جاتا ہے، اس کو اختبا کہتے ہیں. وَإِنِّ اخْتَبَعْتُ دَعْوَتِي شفاعت لامتی یوم القیامہ، اور میں میری دعا کو چھپا کے رکھا ہوں شفاعت لامتی یوم القیامہ، قیامت کے دن میری امت کی شفاعت کے لیے. فہی نائلۃ انشاء اللہ، اور وہ دعا ان لوگوں کو پہنچے گی انشاء اللہ، من مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا، میری امت میں جو اس حال میں مرا کہ وہ اللہ کے ساتھ شرک نہ کیا ہو، اس کو یہ میری شفاعت ملنے والی ہے. دیکھ رہے ہیں توحید کی برکت. توحید کی برکتیں دنیا سے لے کے قبر سے لے کے آخرت کی مغفرت تک، نبی کی شفاعت تک، اللہ کی رحمت تک، جنت کے واجب ہونے تک، جہنم کے حرام ہونے تک، دنیا سے لے کر قبر اور آخرت تک خیر ہی خیر، برکت ہی برکت، رحمت ہی رحمت ہے. کس میں؟ توحید میں. توحید میں. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ آج لوگ شرک کو شرک نہیں سمجھتے. کتنی مرتبہ حدیث بیان کرتے ہیں من علق تمیمۃ فقد اشرک، تعویذ یہ شرک ہے، مانتے نہیں. تعویذ شرک ہے، جس نے شرک کیا ایسے لوگوں کے لیے مغفرت نہیں ہے. بھروسہ اللہ پہ، تعویذ پہ بھروسہ. اللہ کے نبی کے الفاظ واضح ہیں، ایسی بے شمار بدعتیں ہمارے، بے شمار شرک ہمارے اندر ہے. قبرستانوں میں بیجا اعمال، مزاروں کے چکر، غیر اللہ سے نظریں. ظاہر سی بات ہے کہ جن کی زندگیاں ایسے شرکی اعمال پہ گزری، جتنی رحمتیں توحید کی بیان ہوئی ہیں اس سے وہ محروم ہوتے ہیں.
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں توحید پہ قائم رکھے، توحید پہ کاربند رکھے، شرک سے کوسوں دور رکھے، اور توحید کی ساری رحمتیں اور برکتیں اللہ تعالیٰ ہمارے حصے میں نصیب فرمائے. اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.